बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 29 मार्च 2021 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी आपके लिए वाहिद ज़रिया है जो लाता है ऑथेंटिक खबरें। सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। रमज़ान के दौरान हरम में जमजम के कूलर ना रखने का फैसला बरकरार। हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया ने कहा कि रमज़ान के दौरान जमजम के कूलरों को हटाने का फैसला बरकरार रहेगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक इंतज़ामिया ने कहा कि रमज़ान के दौरान ज़ायरीन हरम की ज़्यादा से ज़्यादा तादाद की इस्तकबाल की मनसूबाबंदी कर ली गई है। ज़ायरीन हरम में जमजम की तरसील बोतलों में रहेगी जिस तरह अभी है। इफ्तार के वक्त जमजम की बोतलों की तरसील पर तवज्जो दी जाएगी ताकि ज़ायरीन को ज़रूरत के मुताबिक पानी फ्राहम किया जाए। वाज़ेह है कि हरमैन इंतज़ामिया मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी में रोज़ाना 2 लाख से ज़्यादा जमजम की बोतलें तकसीम कर रही है। कोरोना के 60 से 70% केसेस की बड़ी वजह इज्तिमाआत हैं। सऊदी वज़ारत सेहत ने खबरदार किया है कि सऊदी अरब समेत दुनिया भर में कोरोना के केसेस में इजाफा हो रहा है। कोरोना SOPs की पाबंदी ज़रूरी है। अल अरेबिया के मुताबिक वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्दलानी ने कहा कि सऊदी अरब में कोरोना के नए मुसद्दक़ा केसेस में इजाफे की बड़ी वजह इज्तिमाआत और हिफाजती तदाबीर की पाबंदी ना करना है। उनका कहना था कि सब लोग हिफाजती मास्क, समाजी फासले, हाथों की सैनिटाइजिंग और हाथ मिलाने से गुरेज करें और इसके अलावा कोरोना SOPs की पाबंदी करें। सऊदी सेहत हुकाम कोरोना वैक्सीन के लिए पूरे मुल्क में सेंटर का जाल बिछाए हुए हैं। उन्होंने तमाम लोगों से रिक्वेस्ट की है कि वो पहली फुर्सत में सेहती एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन करवा कर वैक्सीन लगवाएँ। वज़ारत सेहत ने कहा कि तमाम शहरी और गैर मुल्की 937 पर रब्ता करके अपनी सेहत और कोरोना से मुतल्लिक मालूमात हासिल कर सकते हैं और 24 घंटे में किसी भी वक्त कर सकते हैं। उनका कहना था कि हालिया दिनों में कोरोना वायरस लगने के जो 60 से 70% केसेस हैं वो घर में दोस्तों से, पार्टी, पड़ोसियों से और रिश्तेदारों के हद से ज़्यादा तादाद में एक जगह जमा होने से हुए हैं। अल अब्दलानी ने गुज़श्ता रोज़ वो कॉन्फ्रेंस में बताया था कि हालिया कोरोना केसेस में 40% मसाजिद, अवामी मकामात और तजारती मराकज़ में वायरस लगने का नतीजा है। सऊदी अरब में फ़िलहाल तीसरी कोरोना वैक्सीन नहीं। वज़ारत सेहत सऊदी अरब के हुक्काम सिर्फ इस सूरत में कोरोना वायरस की तीसरी वैक्सीन की मंजूरी देंगे जब उसके महफूज होने की मुकम्मल यकीन दहानी करवा ली जाए। अरब न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत सेहत के तर्जुमान ने बताया कि सऊदी अरब में इस वक्त 2 वैक्सीन दस्तियाब हैं, जिनमें एक फाइज़र बायोटेक और एक ऑक्सफोर्ड की एस्ट्राज़ेनेका है। उनका कहना था कि तीसरी वैक्सीन का ऐलान उस वक्त किया जाएगा जब सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी इसकी मंजूरी दे देगी। उनका कहना था कि कोरोना वायरस के केसेस में मुसलसल इजाफा परेशान कुन है और हम इसका जायज़ा ले रहे हैं। उनका कहना था कि कोरोना के केसेस में इजाफा या कमी लोगों के अपने हाथ में है। हिफाजती इक़दामात पर अमल करते हुए तादाद को महफूज हद में लाना यकीनी बना सकते हैं। उनका कहना था हमें सही रास्ते पर अपना सफ़र जारी रखना होगा ताकि वबा पर काबू पा सकें और जिन अफराद को वैक्सीन लगी है और जिनको नहीं लगी हर वक्त अपने हिफाजती तदाबीर का ख्याल करें। इकामा एक्सपायर हो तो कारकुन का हरूफ फाइल नहीं होगा। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए इकामा और रहायशी कवानीन वाज़ेह हैं जिन पर अमल करना सबके लिए लाजिम है। आजर और रजीर के हवाले से भी कवानीन मौजूद हैं। एक शख्स ने वजारत अफरादी क़ुव्वत के ट्विटर पर उनसे पूछा है कि उनका जो कारकुन है गैर मुल्की वो 2 माह से भागा हुआ है, उसका हरूफ लगाने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन सिस्टम कबूल नहीं करता, मैसेज आता है कि इकामा एक्सपायर है। ह्यूमन सोर्सेज के कस्टमर केयर ने ट्विटर पर बताया कि कानून के मुताबिक किसी भी गैर मुल्की कारकुन का हरूफ फाइल करने के लिए 2 चीज़ों को जहन में रखना चाहिए। जिस कारकुन का हरूफ लगना हो उसका इकामा वैलिड होना चाहिए, यानी कि इकामा एक्सपायर ना हो, और ये कि वो सऊदी अरब के अंदर मौजूद होना चाहिए। वाज़ेह रहे हरूफ ऐसे कारकुनों का फ़ाइल किया जाता है जो अपने कफ़ील के पास काम नहीं करते, उससे भाग कर किसी दूसरी जगह काम करते हैं जो कि गैर कानूनी है। वजारत के शोबा मेहनत के कानून के मुताबिक हरूफ संगीन जुर्म शुमार होता है। जिन अफराद का हरूफ लगता है उनकी पर्सनल फ़ाइल ब्लॉक कर दी जाती है। 15 दिन के अंदर अंदर उसे ऑनलाइन कैंसिल करना मुमकिन होता है। उसके बाद लेबर कोर्ट में वो केस चला जाता है। ये भी याद रहे कानून के मुताबिक छुट्टी पर जाने वाले कारकुन का हरूफ अगर वो सऊदी अरब से बाहर हो तो नहीं लग सकता।
ایک اور شخص نے پوچھا ہے کہ وہ اپنے والد کی زیر کفالت سعودی عرب میں رہ رہا تھا، ان کے والد کا انتقال ہو گیا، جبکہ جس کمپنی میں اس کے والد جاب کرتے تھے وہ بھی بند ہو گئی ہے، اب وہ نقل کفالہ کیسے لے سکتا ہے؟ تو وزارت افرادی قوت کی جانب سے بتایا گیا کہ اس صورت میں لازمی ہے کہ وہ وزارت افرادی قوت کے زونل جسے لیبر آفس کہتے ہیں اس سے رابطہ کریں، وہاں درخواست دے کر باقی کی کارروائی مکمل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو ایڈوانس میں اپائنٹمنٹ لینا ہوگی۔ سعودی عرب میں کورونا کے کیسز کی وجہ سے تمام سرکاری اداروں سے رجوع کرنے کے لیے آن لائن اپائنٹمنٹ لینا پڑتی ہے، اس کے لیے آپ کا آبشر اکاؤنٹ ہونا بھی ضروری نہیں ہے، آپ ڈائریکٹ مین پیج پر جا کر اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ ایک شخص نے پوچھا ہے کہ غیر ملکی کارکنوں کو چھٹی پر جانے کے لیے کیا کورونا ویکسین لگوانا لازمی ہے؟ جوازات کی جانب سے کہا گیا سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکیوں کے لیے خروج روزہ یا خروج نہائی پر جاتے وقت ویلڈ جو آپ کا ایگزٹ انٹری اور ویلڈ فائنل ایگزٹ ہونا چاہیے، اور آپ کے پاس کنفرم ایئر لائن کا ٹکٹ ہونا چاہیے، بس یہی شرائط ہیں۔ اس کے علاوہ جس ملک میں جانا ہے وہاں کی مقرر کردہ شرائط کے مطابق عمل کیا جانا چاہیے۔ سعودی عرب سے جانے کے لیے ان شرائط کے علاوہ کوئی بھی دوسری شرط نہیں ہے۔ سفری پابندی اٹھانے پر سعودی سیاحت کے لیے کہاں جائیں گے؟ آئرلینڈ کے ریسرچ اینڈ مارکیٹنگ گروپ نے توقع ظاہر کی ہے 2025 تک سعودی عرب کی سالانہ جو بیرون ملک کا ٹورزم ہے 43 ارب ڈالر کی حد عبور کر جائے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت سیاحت نے کورونا وبا کے پھیلنے پر سرکاری اعداد و شمار جاری کر کے بتایا کہ سعودی عوام نے اپنے جو ڈومیسٹک ٹورزم ہے اس پر بہت پیسے خرچ کیے ہیں۔ سعودی شہریوں نے ہوٹل میں رہائش پر اچھے پیسے خرچ کیے۔ سعودی عرب کے بیشتر شہروں میں جو ٹورزم ہے وہ کامیاب رہا۔ المسافر ٹورزم کمپنی نے لوگوں سے ایک رپورٹ پیش کی ہے جائزے لے کر، اس میں بتایا گیا کہ سعودی سفری پابندیاں اٹھائے جانے پر بیرون ملک سفر کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ مئی میں سفری پابندیاں ختم ہونے کے بعد سے نومبر 2021 تک 6 مہینے کے دوران سعودی شہریوں کی بڑی تعداد بیرون ملک سفر کرے گی۔ میکنزی انٹرنیشنل کنسلٹنسی نے 2019 کی رپورٹ میں بتایا تھا کہ سیر و تفریح پر سعودی شہری 50% سے زیادہ بیرون ملک خرچ کر رہے تھے، تاہم سفری پابندیوں اور کورونا وبا کے زمانے میں ڈومیسٹک جو ہے وہ ٹورزم پر پروموٹ ہوا اور اس پر پیسہ خرچ کیا گیا۔ ہرمین ٹرین بدھ 31 مارچ سے دوبارہ چلنے لگے گی۔ سعودی عرب میں ہرمین ٹرین بدھ 31 مارچ سے دوبارہ بحال کی جا رہی ہے۔ جدہ کے شاہ عبدالعزیز اسٹیشن سے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے لیے روزانہ 24 سے 30 ٹرینیں چلیں گی، جبکہ رمضان میں ان کی تعداد میں اضافے کے بعد یومیہ 40 سے 45 کر دی جائے گی۔ ویب نیوز سبق کے مطابق ریل سروس مکہ مکرمہ سے روانہ ہوگی، جو جدہ ایئرپورٹ کے شاہ عبدالعزیز اسٹیشن سے ہوتی ہوئی شاہ عبداللہ اکنامک سٹی رابغ جائے گی، جہاں دوسرا سٹاپ کر کے مدینہ منورہ روانہ ہوگی۔ مزید خبروں کی طرف بڑھتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں میڈ ان سعودیہ مہم کا حصہ کیسے بن سکتے ہیں۔ سعودی عرب نے باضابطہ طور پر میڈ ان سعودیہ مہم کا آغاز کر دیا۔ اس کا مقصد قومی مصنوعات اور سروسز کو سپورٹ کرنا ہے۔ سرکاری خبررساں ادارے ایس پی کے مطابق اس موقع پر ایک تقریب میں وزیر صنعت بندر بن ابراہیم الخلیف نے بتایا کہ یہ نیا قدم سعودی ویژن 2030 کے قومی صنعتی پروگرام کے مطابق ہے۔ اس کا مقصد جو ہے کمپنیوں کو ان کی مصنوعات سعودی عرب کے اندر اور باہر کی سطح پر فروغ دینے میں مدد دینا ہے۔ ان کا کہنا تھا جو کمپنیاں اس کا حصہ بننا چاہتی ہیں وہ ویب سائٹ کے ذریعے اپلیکیشن دے سکتی ہیں۔ درخواست دینے والی کمپنیوں کی اہلیت جانچنے کے لیے 3 سوال کی تصدیق ویب سائٹ کے ذریعے کی جائے گی، جس میں مصنوعات سعودی عرب میں اگائی، نکالی یا تیار کی جانی چاہیے، انہیں درج جو ہے وہ تعمیرات، ٹیکسٹائل، فارما، فوڈ اور جو ہے پروڈکشن والی ہونی چاہیے۔ ان کے پاس سعودی عرب میں کام کرنے کے لیے ویلڈ لائسنس بھی ہونا چاہیے۔ قافلہ نبوی کی پیروی میں ہجرت کے راستے پر سفر کی مہم۔ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تک ہجرت کے راستے پر سفر کرنے والی ٹیم مہم پر روانہ ہو چکی ہے اور توقع ہے کہ وہ پیر کو اپنی منزل پر پہنچ جائے گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق رضاکاروں کی ٹیم کی قیادت عبدالحافظ الکریکری کر رہے ہیں، ان کے ساتھ عمرو درویش، حسن ابسشکور اور سمیر براکہ بھی ہیں۔ ہجرت کے راستے پر سفر کرنے والی ٹیم میں دیگر نوجوان بھی شامل ہیں جنہوں نے 7 دن اور 8 راتوں میں ہجرت کے راستے پر چل کر سفر طے کرنا ہے۔ ٹیم نے کہا کہ سفر کا آغاز گزشتہ پیر کو غار ہرا سے کیا تھا، وہاں سے شمال کی طرف وادی العویجہ کے، اس کے بعد بج کو فجر کے وقت طول پہنچے، جہاں وادی کو عبور کرتے ہوئے خیمہ معبد سے ہوتے ہوئے شمال کی طرف ساحل کا رخ کیا۔ وادی ذی دوران کے قریبی علاقے میں قافلہ نبوی کو سراقہ نے پا لیا تھا، یہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ کو امان نامہ لکھ کر دیا تھا۔ اگلے دن ٹیم قافلہ نبوی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے وادی سریہ پہنچی، وہاں سے وادی قربہ، دفینہ اور دفین سے ہوتی ہوئی الکوثر علاقے پہنچی، جہاں مغرب اور عشاء کی نمازیں ادا کی گئیں۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.